अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। तो जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। हमेशा की तरह व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस शेयर कर रहा हूँ। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं तो यू आर वेलकम। बाकी प्लीज़ आप लोग दुआ करें, अल्लाह ताला मुझे सेहत दे, मेरे लिए आसानी फरमाए, थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है। और बाकी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आप लोग मेरे साथ इंटैक्ट हैं, मेरा साथ देते हैं और मेरी अपलोड्स जो होती हैं या ऑडियोज़ जो होती हैं उनको लाइक करते हैं। ये जो कुछ है ये किसी रिवॉर्ड से कम नहीं है मेरे लिए। अच्छा गाइस, आज की जो पहली स्टोरी है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है और ये स्टोरी जो है हमें माजिद साहब ने भेजी है और ये बताते हैं कि जो स्टोरी है इसका बेसिकली जो ताल्लुक़ है वो इनके फ़ादर से है। इनके फ़ादर जब जवान थे तो वो एक सरकारी नौकरी किया करते थे और बेसिकली इन लोगों का जो ताल्लुक़ है वो पंजाब से है। खैर, इनके जो फ़ादर हैं ये बताते हैं कि जो इनकी जॉब थी उसकी नेचर इस तरह से थी कि वो तकरीबन समझ लें कि 6 बजे 7 बजे तक फ्री हुआ करते थे। उसके बाद जब ये अपने घर के लिए निकलते थे तो तकरीबन 7 या 8 किलोमीटर का रास्ता था जो इनके फ़ादर नॉर्मली बस से तय किया करते थे। ये बताते हैं कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि जो इनका ऑफ़िस था, यानी इनके ऑफ़िस की जो मैनेजमेंट थी या जो भी सरकारी अफसरान थे, उन्होंने इनको कोई काम दिया और इनको कहा गया कि ये काम आपको किसी भी सूरत में कंप्लीट करना है। अब ज़ाहिर सी बात है, सरकारी हुक्म था, उसको इग्नोर भी नहीं कर सकते थे। लिहाजा इन्होंने बेहतर ये समझा कि जो काम दिया गया है उसको मुकम्मल कर लें। और जब वो काम मुकम्मल हुआ तो रात के तकरीबन 9:30 बज रहे थे। अब ये पुराना दौर था, पुराने दौर में आमतौर पे इतनी रात में कन्वेंस मिला नहीं करती थी। खैर, इनके जो फ़ादर हैं इन्होंने सोचा कि मैं कोशिश करता हूँ, अगर कोई गाड़ी मिल जाती है तो ठीक है और अगर कोई गाड़ी नहीं मिलती तो फिर मैं एक काम करूँगा कि मैं पैदल अपने घर की तरफ चला जाऊँगा। और ऐसे ही हुआ कि काफ़ी देर इधर उधर देखने के बाद जब उनको गाड़ी नहीं मिली तो उन्होंने बेहतर ये समझा कि मैं पैदल जो है अपने घर की तरफ चला जाता हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ खड़ा रहूँगा तो हो सकता है पूरी रात गुजर जाए और मुझे कोई गाड़ी ना मिले। खैर, ये पैदल अपने घर की तरफ आ रहे थे और ज़ाहिर सी बात है, एक जो सफ़र है और 8-10 किलोमीटर का सफ़र हो, पैदल का रास्ता हो, तो मेरा ख़्याल है कि कम से कम भी आपको 3 घंटे 4 घंटे लग जाते हैं ये सफ़र मुकम्मल करते करते। बहरहाल, इनके फ़ादर बताते हैं कि रात के तकरीबन 12 के करीब का टाइम था और ये सीधे अपने घर की तरफ जा रहे थे। इनके फ़ादर बताते हैं कि चारों तरफ सन्नाटा था, वीरानी थी, सर्दियाँ चल रही थी, दूर दूर तक ना किसी बंदे का नामो निशान था, न कोई बंदा मौजूद था। खैर, इनके जो फ़ादर थे वो बिला खौफ व ख़तर घर की तरफ बढ़ रहे थे और उनकी कोशिश यही थी कि जितना जल्दी हो सकता है मैं घर पहुंच सकूं। अब इनके फ़ादर बताते हैं कि जो रोशनी का सिलसिला था वो दूर दूर था, यानी इस तरह से था कि जो भी रोड था वहाँ पे इक्का दुक्का स्ट्रीट लाइट्स थी वो लगी हुई थी और उन्हीं स्ट्रीट लाइट्स की रोशनी में वो कोशिश कर रहे थे कि चल सकें, क्योंकि इस तरह स्ट्रीट लाइट की मदद से उनको रास्ता नज़र आने में आसानी हो रही थी। बहरहाल, ये चलते चले आ रहे थे कि एकदम से इनको महसूस हुआ जैसे कि जो स्ट्रीट लाइट है उस स्ट्रीट लाइट के ऊपर की तरफ कोई मौजूद है या कोई बैठा हुआ है। अच्छा, पहले तो जो इनके फ़ादर थे वो समझे कि शायद उनका वहम है या उनको ऐसा लग रहा है, लेकिन उनके फ़ादर जैसे जैसे स्ट्रीट लाइट के करीब पहुँचे तो उन्होंने देखा कि वाकई में स्ट्रीट लाइट का जो बल्ब लगा था उस बल्ब के ऊपर की तरफ कोई बैठा हुआ था और बज़ाहिर देखने में ऐसा लग रहा था कि कोई इंसान है जो वहाँ पे मौजूद है। अच्छा, जब इनके फ़ादर ने मज़ीद गौर किया तो इनको ये समझ में आया कि जो भी वहाँ पे मौजूद है वो यकीनन कुछ ना कुछ कर रहा है, यानी कोई ना कोई एक्टिविटी है जो वहाँ पे वो बैठ के परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि दूर से ऐसा लग रहा है कि वो इंगेज है। खैर, जब ये मज़ीद करीब पहुँचे तो इनका जो यकीन था वो पुख्ता हो चुका था, क्योंकि यकीनन वहाँ पे कोई बैठा हुआ था। अब जब इन्होंने गौर किया तो इन्होंने देखा कि वहाँ पे जो भी बैठा हुआ है उसने एक चादर ओढ़ी हुई है, जैसे कि आमतौर पे लोग अपने ऊपर चादर लपेटा करते हैं। खैर, बहरहाल, ना सिर्फ चादर लपेटी हुई है बल्कि उसके हाथ में कोई चीज़ मौजूद है और बज़ाहिर गौर करने पे ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई मुर्गाबी है या कोई बड़ी सी मुर्गी है जो उसके हाथ में मौजूद है और वो उसको खा रहा है या उसको खाने की कोशिश कर रहा है। अब ये पुराने लोग थे, सादा लोग थे, तो इन्होंने देखा और ये थोड़ा सा परेशान हुए कि ये कैसा इंसान है कि एक मुर्गी को कच्चा खा रहा है या मुर्गाबी को खा रहा है। खैर, मज़ीद जब ये करीब पहुँचे और बाकायदा इन्होंने देखा तो इन्होंने देखा कि वहाँ पे उस खंबे के ऊपर की तरफ एक औरत है जो बैठी हुई है, उसने चादर लपेटी हुई है
उस चादर से बाहर उसके बाल निकल रहे हैं और उसके दोनों हाथों के बीच में एक मुर्गी है वो मौजूद है और बाकायदा उसकी जो गर्दन है वो उसके दांतों में है। यानी कि बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि अभी कुछ देर पहले ही उसने मुर्गी को गर्दन से नोच के खाना शुरू किया है। अच्छा, जब इनके फादर ने ये मंजर देखा तो ये बड़ा परेशान हुए, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इस तरह भी हो सकता है। खैर, ये जल्दी से पीछे की तरफ हटे और जैसे ही ये पीछे की तरफ हटे तो वो जो औरत थी उस औरत ने बाकायदा इनको देखना शुरू कर दिया। उनको देख के हंसने लगी या मुस्कुराने लगी। अब ये बताते हैं जो औरत थी इसका जो चेहरा था वो बहुत ही भयानक चेहरा था और बज़ाहिर देखने पे ऐसा लग रहा था कि कोई बहुत ही बूढ़ी औरत है या 100 साल के करीब उसकी उम्र है, लेकिन है बड़ी फुर्तीली और उसके चेहरे पे हज़ारों झाइयाँ मौजूद हैं और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि इसका जो चेहरा है वो बहुत काला सा है या झुलसा हुआ है। अब ये जो थे ये बहुत बुरी तरह डर चुके थे, लिहाजा ये जल्दी से पीछे की तरफ हुए और पलटकर इन्होंने आगे की तरफ भागना शुरू कर दिया। अब ये अंदाज़ा लगा चुके थे कि यकीनन ये कोई नॉर्मल औरत नहीं है, क्योंकि नॉर्मली गांव में या इस रास्ते में इस वीराने में कोई औरत नज़र आ ही नहीं सकती। चलने अगर नज़र भी आ गई है तो वो इस तरह खंबे पे या स्ट्रीट लाइट के ऊपर नहीं चढ़ेगी, और अगर चढ़ भी चुकी है तो वहाँ पे वो बैठ के कोई मुर्गी या रुगाबी को कच्चा नहीं खाएगी। खैर, इनको अंदाज़ा हो चुका था यकीनन ये कुछ ना कुछ गलत मामला है, लिहाजा ये आयतुल कुर्सी वगैरह पढ़ते हुए जैसे तैसे भागते हुए अपने घर की तरफ पहुँचे। अब ये जैसे ही अपने घर पहुँचे तो इनके जो फादर थे, यानी जिन्होंने स्टोरी भेजी है उनके दादा थे, वो इनका वेट कर रहे थे। खैर, जैसे ही ये घर पहुँचे तो घर वालों ने इनको देखा कि ये भागते हुए आ रहे हैं और इनकी सांस फूली हुई है और बहुत घबराए हुए हैं। तो इनके घर वालों ने इनसे पूछा, भाई ऐसा क्या मामला हो गया कि आप भागते हुए आ रहे हैं या आपकी सांस क्यों फूल रही है। खैर, जैसे तैसे करके इन्होंने जो भी वाक़या था अपने घर वालों को बताया। उसके बाद ये रात गुजर गई और जब रात गुजरी तो ज़ाहिर सी बात है गाँव में ये होता है कि एक दूसरे को लोग बातें बताते हैं और इस तरह बातें फैल जाती हैं। और ऐसे ही हुआ कि सुबह जब और लोगों को पता चला तो और लोग भी कंफर्मेशन करने लगे कि हाँ ऐसा है कि अक्सर ऐसा होता है कि आते हुए वहाँ पे खंबे के पास या उस एरिया में एक औरत है जो नज़र आती है। अब ये बात फैलते फैलते जो मस्जिद के इमाम साहब थे उन तक पहुँची, तो उन्होंने फिर तमाम जो गांव वाले थे उनसे रब्ता किया और इन लोगों ने तय किया कि अगर ऐसी कोई औरत है या कोई ऐसी खातून हैं जो नज़र आया करती हैं तो उसका हमें कोई ना कोई हल निकालना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम हल नहीं निकालेंगे तो हो सकता है ये हमारे गांव के अंदर एंटर हो जाए और हम लोगों को या हमारे बच्चों को नुकसान पहुंचाए। खैर, ये बताते हैं कि गांव वालों ने डिसाइड किया इमाम साहब की मदद से कि यहाँ पे जो है हम कुरान ख़वानी वगैरह करवाएंगे और मुख्तलिफ जो है वो दम दुरूद किए जाएंगे, आयत पढ़ी जाएंगी और ख़ास तौर पे पानी पे जो है वो दम करके जो पानी है उसको गांव के चारों तरफ छिड़का जाएगा। और ख़ास तौर पे एक मट्टी थी, उस मट्टी के बारे में कहा गया था कि इस मट्टी पे कोई दम वगैरह करेंगे इमाम साहब और ये मट्टी जो है वो गांव के चारों तरफ फेंक दी जाएगी, ताकि वो जो भी चुड़ैल है या जो भी खातून है या जो भी औरत है वो गांव के अंदर एंटर ना हो सके और इनको नुकसान ना पहुंचा सके। अब ये बताते हैं कि ऐसा ही हुआ कि जो भी इमाम साहब वगैरह ने इन सब ने डिसाइड किया था वैसे ही किया और वो जो मट्टी थी उसको गांव के चारों तरफ फेंक दिया गया था। उसके बाद तकरीबन 10-15 दिन गुजर गए और गांव के अंदर जो है वो एक रहीम चाचा रहा करते थे। अब ये बताते हैं जो रहीम चाचा थे उनकी जो बेटी है वो अक्सर उनसे मिलने के लिए दूसरे गांव से यहाँ आया करती थी और इन्हीं दिनों में उनकी जो बेटी थी इत्तेफाक से इनसे मिलने के लिए इनके गांव की तरफ आ रही थी और उसको आते आते रात हो चुकी थी। उसके साथ उसका शौहर भी मौजूद था और उसका एक बेटा मौजूद था। अब ये बताते हैं कि जैसे ही वो गांव के करीब पहुंची तो उसने देखा कि एक बूढ़ी सी औरत है जो एक पेड़ के नीचे खड़ी हुई है। उसने वाइट कलर के कपड़े पहने हुए हैं और वो इन लोगों से रिक्वेस्ट कर रही है कि मुझे कुछ खाने को दे दो या कुछ भीख दे दो या अगर हो सके तो कुछ पैसे दे दो। अब ये लोग रास्ते में थे, गांव शुरू होने वाला था, तो इन लोगों ने सोचा कि ठीक है हम इसको कुछ दे देते हैं और फिर इन लोगों ने ऐसा ही किया कि कुछ पैसे वगैरह निकाल के इस बूढ़ी औरत के हाथ में रख दिए। अब ये बताते हैं कि जैसे ही हमने उसके हाथ में पैसे रखे तो वो पैसे लेने के बाद उसने नीचे फेंक दिए और वो कहने लगी अब मुझे पैसे ही नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारा बेटा चाहिए। अब जब इन लोगों ने ये सुना तो ये बड़ा हैरान हुए कि ये कैसी औरत है, कैसी फ़कीरनी है कि किस तरह का सवाल कर रही है कि मेरा बेटा चाहिए। पहले तो ये लोग समझे कि शायद ये कोई पागल औरत है, क्योंकि पहले तो भीख मांग रही थी, उसके बाद एकदम से बेटा मांगना शुरू कर दिया। इन लोगों ने उसको कहा कि अम्मा अपने काम से काम रखो और इस तरह की बातें ना करो, अगर इस तरह की बातें करोगी तो तुम्हें पुलिस के हवाले कर देंगे। अब जब इन लोगों ने ये कहा तो वो जो औरत थी वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और ये बताते हैं कि देखते ही देखते वो जो औरत थी
اس نے اپنے چہرے پہ سے وہ جو چادر اوڑھی ہوئی تھی وہ ہٹائی، اور جیسے ہی اس نے چادر ہٹائی تو ان لوگوں نے دیکھا کہ ایک بہت ہی بری شکل کی، بھیانک شکل کی عورت ہے جو سامنے کھڑی ہوئی ہے، جس کا ویسے ہی جھلسا ہوا کالا سا چہرہ ہے، اور اس کی جو آنکھیں ہیں وہ مسلسل چمک رہی ہیں۔ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ آنکھیں نہیں ہیں، جیسے کوئی دو انگارے ہیں۔ اب جب ان لوگوں نے یہ دیکھا تو ان کو یقین ہو چلا کہ یقیناً کوئی دوسری مخلوق ہے، اور ان لوگوں نے بھی ایسا ہی کیا کہ آیت الکرسی وغیرہ پڑھتے ہوئے جیسے تیسے کر کے بھاگتے ہوئے گاؤں کی حدود میں داخل ہو گئے۔ یہ لوگ بتاتے ہیں کہ جب ہم گاؤں کی طرف بھاگ رہے تھے یا گاؤں کی طرف آ رہے تھے تو وہ جو عورت تھی باقاعدہ ہوا میں اڑتی ہوئی ان کے پیچھے آ رہی تھی، لیکن وہ ایک حد تک پیچھے آئی اور گاؤں سے کچھ فاصلے پہ آ کے رک گئی، اور اس سے مزید آگے وہ نہیں آ سکی۔ اور اس کے وہاں سے مزید آگے نہ آنے کی وجہ یہی تھی کہ جو امام صاحب نے پڑھائی کی تھی، یا امام صاحب نے جو مٹی پہ دم کر کے گاؤں کے چاروں طرف پھینکوائی تھی، اسی وجہ سے عورت جو ہے وہ گاؤں کی حدود میں داخل نہیں ہو سکی۔ اگر وہ گاؤں کی حدود میں داخل ہو جاتی تو ہو سکتا ہے وہ اور لوگوں کو نقصان پہنچاتی۔ یہ بتاتے ہیں کہ اسی طرح ایسا ایسا کر کے وہ جو حد تھی اس کو مزید ہم نے آگے بڑھا دیا تھا، یعنی اور مزید مٹی پہ دم کیا گیا اور اس کو گاؤں سے مزید آگے کی طرف پھینک دیا گیا، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس کے بعد سے جو وہ عورت تھی وہ کبھی بھی اس گاؤں میں یا اس گاؤں کے لوگوں کو نظر نہیں آئی۔ اچھا، آج کی جو دوسری سٹوری ہے یہ بھی بہت انٹرسٹنگ سٹوری ہے۔ یہ سٹوری جو ہے مس فائزہ نے ہمیں بھیجی ہے، اور یہ بتاتی ہیں بیسیکلی ان کی ایک کزن ہے، اور یہ 2006 کی بات ہے۔ اچھا، جو ان کی کزن تھی وہ ابھی بھی ہے ماشاءاللہ، تو ان کی کزن کی عادت تھی کہ یہ روزانہ جو ہے وہ جیسے عصر ہوتی تھی تو عصر کی نماز کے بعد یہ چھت پہ چلے آتی تھی اور بڑا تیار ہو جاتی تھیں اور ٹہلتی رہتی تھیں، اپنی دوستوں سے باتیں کر رہی ہیں، شرارتیں کر رہی ہیں، الٹی سیدھی حرکتیں کر رہی ہیں، اور یہ ابھی سے نہیں کافی عرصے سے ان کا معمول تھا۔ بہرحال یہ بتاتی ہیں کہ اسی طرح ٹائم گزرتا رہا، اور اسی طرح ہوتے ہوتے 1 مہینہ 2 مہینہ سال گزر گئے، اور اس کی عادت جو ہے وہ ختم نہیں ہوئی۔ خیر، اسی دورانی میں ایسا ہوا کہ یہ جو خاتون تھیں یعنی جن کا یہ ذکر کرتی ہیں، ان کا کوئی اچھا سا رشتہ آیا۔ اب گھر والے ظاہر سی بات ہے، آپ کو پتہ ہے کہ سب اپنی بیٹیوں کے بارے میں اچھے فیصلے کرنا چاہتے ہیں، تو انہوں نے دیکھا کہ بہت معیاری رشتہ ہے اور بہت اچھا رشتہ ہے، تو انہوں نے ہاں کر دی۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جیسے ہی اس کے رشتے کی ہاں ہوئی تو ظاہر سی بات ہے ان کے گھر والوں نے ان کو بھی بتایا کہ بھئی تمہاری بات چیت پکی کر رہے ہیں ہم لوگ، اور یہ لڑکا ہے اس طرح سے ہے اور یہ اس کی خصوصیات ہیں۔ خیر، وہ جو لڑکی تھی اس نے کوئی خاص رسپانس نہیں کیا، اس نے کہا جیسے آپ کو صحیح لگ رہا ہے آپ ویسے کریں، اور اس طرح پھر یہ ہوا کہ ان لوگوں کی آپس میں جو ہے وہ ملاقاتیں ہوئیں فیملیز کی، اور انہوں نے پھر طے کر لیا کہ اس کی جو ہے وہ منگنی کر دیتے ہیں، اور 6 مہینے بعد جو ہے پھر اس کی رخصتی کر دیں گے۔ یعنی کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ جلدی جلدی شادی وغیرہ سب کچھ ڈیسائیڈ ہو گیا۔ اچھا، اب انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ منگنی جو ہے بڑی دھوم دھام سے کریں گے، اور 6 مہینے بعد پھر دھوم دھام سے شادی کریں گے اس کی۔ اور ایسے ہوا کہ منگنی کا ایک دن ڈیسائیڈ کر لیا انہوں نے کہ بھائی یہ جو ہفتہ آ رہا ہے اس ہفتے کو منگنی ہوگی، اس میں لڑکے والے بھی ہوں گے، یہ لڑکی والے بھی ہوں گے، اور جو بھی ہمارے گیسٹ وغیرہ ہیں سب کو انوائٹ کیا جائے گا، پراپر ایک بہت بڑے پیمانے پہ منگنی ہوگی۔ اب جیسے ہی یہ ڈیسائیڈ ہوا تو جو بھی ان کے مہمان وغیرہ تھے ان کو ان لوگوں نے انویٹیشن دینا شروع کیے، انوائٹ کرنا شروع کیا، اور ایک ایک کر کے سب لوگوں کو بتا دیا کہ بھائی ہفتے والے دن جو ہے اس کی منگنی ہے، آپ نے ضرور آنا ہے، جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جیسے جیسے منگنی کا دن قریب آنے لگا ویسے ویسے جو ان کی کزن تھی اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی، اور بظاہر ایسا لگ رہا تھا جیسے بخار ہو رہا ہے، پھر شدید بخار ہو گیا، اور ایسا لگنے لگا جیسے ٹائیفائڈ ہو گیا ہے۔ ڈاکٹروں کو دکھایا، اسپتالوں میں دکھایا، سب یہی بولنے لگے کہ اس کا ٹائیفائڈ ہے اور وہ بگڑ گیا ہے۔ خیر، مطلب یہ جو کچھ ہوا یہ 2-3 دن کے اندر اندر ہوا۔ اب ان لوگوں نے مجبوراً کیا کیا کہ وہ جو منگنی تھی جس کے انویٹیشن وغیرہ دیے تھے وہ سب لوگوں کو پھر فون کر کے منع کیا کہ بھائی اس کی طبیعت بہت خراب ہے، ابھی اس کی منگنی ہم کر نہیں سکتے، لہٰذا جیسے ہی اس کی طبیعت بہتر ہوگی پھر ہم لوگ جو ہے وہ تیاری کریں گے اور پھر منگنی کر دیں گے اس کی۔ اب جب ان لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا یعنی کہ ڈیلے کر دیتے ہیں، تو اس کے بعد سے جو ان کی کزن تھی اس کی ایک دم سے طبیعت جو ہے وہ ٹھیک ہونا شروع ہو گئی۔ یہ بتاتی ہیں کہ مشکل سے 2 دن لگے ہوں گے، وہ لڑکی ایسے اٹھ کے بیٹھ گئی جیسے کبھی بیماری نہیں تھی، اور 2 دن پہلے ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ یہ مر جائے گی۔ خیر، گھر والوں نے بولا ٹھیک ہے 10-15 دن گزارتے ہیں، اس کی طبیعت نارمل ہو جائے، پھر دوبارہ سے کوئی نہ کوئی پروگرام رکھ لیں گے اور اس پروگرام میں اس کی منگنی کر دیں گے۔ تو ایسے ہی ہوا کہ 2 ہفتے بالکل آرام سے گزر گئے۔ 2 ہفتے بعد ان لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب جو ہفتہ آ رہا ہے اس ہفتے کو ہم لوگ جو ہے اس کی منگنی رکھ لیتے ہیں، اور پھر اگین وہی سب کچھ ہوا کہ سب کو فون کیا گیا، سب کو بتایا گیا کہ بھائی نئی تاریخ یہ ہے۔ لڑکی والوں کو ظاہر سی بات ہے انہوں نے لوپ میں لیا ہوا تھا،
اور پھر ویسے ہی ہوا کہ سب کو انویٹیشن دیے گئے اور سب نے تیاری کرنا شروع کر دی۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ منگنی سے ٹھیک ایک دن پہلے ان کی جو کزن تھی جس کی منگنی تھی وہ کسی کام سے باہر گئی تھی، اور باہر گئی تھی تو ظاہر سی بات ہے وہ تیاریاں جو ہوتی ہیں اور چوڑیاں لینی ہیں اور یہ سب کام ہوتے ہیں، اس سلسلے میں گئی ہوئی تھی۔ تو واپس آ رہی تھی یہ، تو کوئی ایک بائک والا پتہ نہیں کہاں سے آیا، اس نے اتنی زور سے اس کو بائک ماری کہ اس کا جو پاؤں تھا اس میں فریکچر ہو گیا، یعنی کہ اس کے پاؤں کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ اب جب اس کے پاؤں کی ہڈی ٹوٹ گئی تو ظاہر سی بات ہے وہ منگنی وغیرہ تو نہیں ہو سکتی تھی، تو اگین وہی ہوا کہ سب لوگوں کو فون کر کے بتایا گیا کہ بھئی اس کی پاؤں کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے اور معذرت چاہتے ہیں، اب اس کو مزید ڈیلے کریں گے۔ خیر اسی طرح ان لوگوں نے پھر اس کی ہڈی وغیرہ جو تھی اس کا فریکچر وغیرہ کروایا، اور جو بھی ٹائم تھا وہ لیا، تقریباً 3 سے 4 مہینے لگے، پھر جا کے اس کا جو پاؤں تھا وہ اسٹیبل ہوا اور وہ بالکل نارمل ہو گئی۔ اب ان لوگوں نے، لڑکے والوں نے لڑکی والوں نے، دونوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب ہم لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ہم لوگ ڈائریکٹ نکاح کر لیتے ہیں، کیونکہ جو منگنی کا سلسلہ ہے 2 دفعہ ہم کوشش کر چکے ہیں، وہ راس نہیں آ رہی۔ خیر بہرحال ان لوگوں نے اب کیا کیا کہ انہوں نے نکاح کی تاریخ رکھی، اور انہوں نے وہی 15 دن کا ٹائم لیا کہ 15 دن بعد جو ہے ہم نکاح کر دیں گے، اور 1 ڈیڑھ مہینے بعد جو بھی ان کا طے ہوا تھا اس کے مطابق رخصتی کر دیں گے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جیسے جیسے نکاح کے دن قریب آنے لگے تو ان کی جو کزن تھی ایک دم سے اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی، اور پھر ایسے ہی ہوا کہ پہلے بخار ہوا، پھر شدید بخار ہوا، اور پھر چیک کرایا تو پتہ چلا ٹائیفائڈ ہو گیا ہے، اور ٹائیفائڈ بھی بگڑ گیا ہے۔ اب یہ اتنا عجیب تھا سب کچھ کہ سب کے سب جو گھر والے تھے وہ پریشان تھے، لڑکے والے الگ پریشان تھے کہ ہم کس سے شادی کر رہے ہیں، جیسی اس کی شادی یا منگنی کا کوئی سلسلہ ہوتا ہے یہ بیمار ہو جاتی ہے۔ خیر ان لوگوں نے سب نے مل کے ڈیسائیڈ کیا کہ جو نکاح کی تاریخ رکھی گئی ہے ہم کوشش کریں گے کہ نکاح اسی دن کریں، اور ڈاکٹر جو ہیں ان سے رابطہ کر لیتے ہیں اور اچھے سے اچھے ڈاکٹرز کو دکھاتے ہیں، مشورہ لیتے ہیں کہ آخر ایسا کیا ہے کہ اس کی طبیعت ہر کچھ دن بعد خراب ہو جاتی ہے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے بہت ہی اچھے ڈاکٹر کو دکھایا، اس کی ٹریٹمنٹ وغیرہ چلنا شروع ہوئی، اور پھر جو نکاح کا دن تھا وہ آ گیا۔ اس کی طبیعت ظاہر سی باتیں خراب تھی، لیکن یہ لوگ مزید ڈیلے نہیں کرنا چاہ رہے تھے۔ ان لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اس کا نکاح ہو جائے تو اس کے بعد حالات بہتر ہو جائیں قدرتی طور پہ، لیکن بہرحال ایسا کچھ نہیں ہوا۔ جس دن نکاح کا دن تھا اس دن صبح جب یہ لڑکی سو کے اٹھی تو اس کی جو آنکھیں تھیں وہ مکمل طور پہ لال ہوئی ہوئی تھیں، اور اس کی آواز جو تھی وہ بالکل بدلی ہوئی تھی، اور بظاہر آواز سن کے ایسا لگ رہا تھا کہ اس کے اندر سے کوئی مرد بول رہا ہے۔ خیر پہلے تو گھر والے سمجھے کہ شاید اس کا گلا خراب ہے، لیکن جب سب نے غور کیا تو سب کا یہ خیال تھا کہ اس کی جو آواز ہے وہ باقاعدہ ایک مرد کی سی آواز ہوئی ہوئی ہے۔ اب یہ بتاتی ہیں جو لڑکی کے ماموں تھے ان کو تھوڑا سا شک ہوا، تو انہوں نے سوچا کہ میں ایک کام کرتا ہوں، میرے ایک جاننے والے ہیں عالم دین، میں ان کو لے کے آتا ہوں۔ وہ گئے اور وہ جو عالم دین تھے ان کو لے کے آئے۔ اب جو عالم دین تھے وہ آئے، انہوں نے اس لڑکی کو آ کے چیک کیا، تو انہوں نے جیسے ہی اس کو چیک کیا تو وہ بتانے لگے کہ بھائی آپ کی جو لڑکی ہے اس پہ کوئی بہت ہی برا اثر ہوا ہوا ہے، اور یہ جو بھی اس کے اوپر اثر ہوا ہوا ہے وہ اس کی جان نہیں چھوڑنا چاہتا، اور یہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ جب بھی اس کی شادی کی یا منگنی کی بات کی جاتی ہے یہ بیمار ہو جاتی ہے یا کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے۔ خیر وہ جو عالم دین تھے وہ بہت صاحب عقل تھے، بہت دانشور تھے، تو انہوں نے کچھ پڑھائی وغیرہ ان کو بتائی کہ یہ پڑھائی کریں، اور جتنے بھی گھر میں مہمان آئے ہوئے وہ بھی، اور جتنے بھی اس کی فیملی ممبرز ہیں سب کو کچھ وظائف وغیرہ بتایا انہوں نے کہ یہ سب آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں، اور 3 دن تک آپ کو یہ وظائف پڑھتے رہنے ہیں۔ انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر اس کی جو طبیعت ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی، یہ نارمل ہو جائے گی، اور اس کا جو نکاح ہے وہ 3 دن بعد آپ لوگ کر دیجیے گا۔ اچھا اس دورانیے میں انہوں نے بتایا کہ جو لڑکی ہے اس لڑکی کے آپ کو جو ہے تقریباً 5 یا 7 بکرے جو ہے وہ قربان کرنے ہوں گے اس کے اوپر سے، یعنی اس لڑکی کا جو ہے صدقہ آپ کو دینا پڑے گا، اور اگر آپ صدقہ نہیں دیں گے تو ہو سکتا ہے کہ اس لڑکی کو نقصان ہو یا اس کی آگے کی زندگی اچھی نہ ہو۔ خیر جو بھی انہوں نے ہدایت وغیرہ دی تھیں ان سب ہدایت پہ ان لوگوں نے عمل کیا، اور یہ بتاتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس کے بعد سے جو ان کی کزن تھی وہ نارمل ہو گئی، اور یہ بتاتی ہیں کہ پھر اس کا باقاعدہ نکاح ہوا، اس کی رخصتی ہوئی، اور اب ماشاءاللہ اس کے 2 بچے ہیں، اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ بہت اچھی زندگی گزار رہی ہے۔ اچھا ساتھ ساتھ یہ بتاتی ہیں کہ وہ جو عالم دین تھے انہوں نے یہ بات بھی بتائی تھی، کیونکہ اس لڑکی کی عادت تھی کہ شام میں عصر کے ٹائم پہ خاص طور پہ یہ چھت پہ ٹہلا کرتی تھی تیار ہونے کے بعد بال کھول کے، تو اسی وجہ سے جو بھی معاملات تھے وہ اس کے ساتھ شامل ہو گئے تھے اور اس پہ اثر ہو گیا تھا۔ لہٰذا ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ خاص طور پہ خواتین عصر کی نماز کے بعد یا عصر سے مغرب کے درمیان کوشش کریں کہ چھت پہ نہ جائیں۔ تو گائز امید کرتا ہوں آپ کو یہ سٹوریز پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ سٹوریز پسند آئی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔
دعا کریں کہ اللہ مجھے ہم سب کو صحت دے، زندگی دے، کامیابی دے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔